बाबा जी अमीरों मुजाहिदीन को और तमाम काफिले को गुजर खान के गयूर शहरी आपको खुश आमदेद कहते हैं। जहीर उल हसन शाह साहब, फारूक उल हसन कादरी साहब, पेशवाई अहले सुन्नत, बाबा जी का सलाम है, हमारा सलाम है। लबैक या रसूल अल्लाह, खुरम साहब, खुरम जनाब हाजी मोहम्मद खुरम चिश्ती साहब जो अमीर है गुजर खान के, आप ऊपर खुशी से खुरम वाला थोड़ा सा भी कर दे खुरम पाकिस्तान के चीनी रोड के ऊपर कोई
ایک طرف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگا رہے ہیں, کوئی ادھر میں چل رہے ہیں, کوئی ادھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے کہ آپ کا کلاو اس کے لیے میں میری لاکھوں جان قربان کے مسلمان کا جس کی ایک یاد ہے کہ گستاخ رسول کی ایک سزا. میں جناب اعلی حضرت تحریک کا ایک ادنا سا خادم, قبلہ پیر المجاہدین کے لشکر کا ایک ادنا سا سپاہی, یہ پیغام دے رہا ہوں جو گلا ملا نہیں صرف قبلہ پیر المجاہدین کا نہیں ہے, جو ہماری تحریک کے ہر ساتھی کا پیغام ہے کہ گستاخ نبی کی ایک سزا. لیکن یاد رکھ لینا تمہاری مقبول نہیں رہے گی, جس کریم کے لیے ہم نکلے ہیں بروز حشر بھی اللہ کی مخلوق سے انہیں کی سرداری ہوگی. سوچ سمجھ کے آنا, کہیں گولی نہ چلا دیا, تو میں نے جب استاد گرامی سے کہا تو آپ نے کہا مولانا شکر پڑھنا چاہیے کہ گولی بھی لگی تو حضور کے نام کی لگی ہے, شکر پڑھنا چاہیے کہ اگر جان بھی جا رہی ہے حضور کے نام کی جا رہی ہے, میرے آقا کے وفاداروں کا تذکرہ ہوتا رہے گا تو حضور کے غلاموں کے اندر ان لبیک والوں کا نام بھی آتا رہے گا, کیونکہ سب فدا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک مات حضرت کا سخن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة آمين وأعد لهم عذابا مهينا. آپ اس پر حیران ہوتے ہوں گے کہ 6 نومبر کو ہمارے آج 30 اگست کا پھر آ رہے ہیں, یہ کوئی تعجب والی بات نہیں ہے, جس دین اور اسلام کا کلمہ آپ اور میں نے پڑھا ہے نا وہاں بھی صحابہ ہتھیار بھی نہیں اتار رہے, میدان خندق کے تو اللہ کا حکم آ گیا پھر چلیے, یہ کھانے پینے والا دین نہیں ہے,
اور مزے اڑانے والا دین نہیں ہے. میں آپ کے ساتھ بالکل واضح بات کر رہا ہوں کہ 24 دنوں کے اندر ابھی ان کو حضور کی عزت کا مسئلہ سمجھ نہیں آیا. ہم نے 6 اگست کو کہا تھا کہ یہاں سے سفیر کو نکالو, اپنا سفیر واپس بلاؤ. اس کے اندر نہ کوئی فلسفہ ہے, نہ کوئی منطق ہے, نہ کوئی کسی کی ذات کا مسئلہ ہے, نہ کسی مولانا کا مسئلہ ہے, نہ کسی مسجد کا مسئلہ ہے, نہ مدرسے کا ہے, نہ کوئی پرچے کا مسئلہ ہے, نہ کوئی فور شیڈول کا مسئلہ ہے. حضور کی عزت کا مسئلہ تھا. ہم نے ان کو کہا کہ بھائی سفیر کو نکالو. ابھی تک ان کی کھوپڑی میں یہ مسئلہ نہیں آ رہا, اور یہ ہالینڈ کی نمائندگی کر رہے ہیں. جن لوگوں نے ووٹ دیا وہ تو قیامت والے دن حضور کے سامنے پیش ہوں گے. میں آپ کو اپنے دل کی درد دل کا درد بیان کر رہا ہوں. یار کسی کے باپ کو گالی دی جائے تو فوراً مسئلہ سمجھ آ جاتا ہے, کسی کی ماں کو برا بھلا کہا جائے تو بیٹے کو فوراً مسئلہ سمجھ آ جاتا ہے. ایک دنیا کا سب سے بڑا گستاخ حضور کے خاکے بنا کر دنیا میں مقابلہ